ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. وقال الله تبارك وتعالى قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإمام العادل يكون يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظل عرشه. ذكرت الحديث بمعنى وأخرجه الشيخان وكثير من المحدثين بأسانيد جيدة ورجال ثقات. دين حقيقة میں خدائی مرضیات کا نام ہے جو بندوں کے دونوں جہانوں کے بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے ذریعے بھیجا ہے. جب سے اللہ نے نبوت اور رسالت کا سلسلہ شروع فرمایا ہے جس کے اولین پیغمبر اور انسان آدم علیہ السلام ہیں اور آخری رسول اور نبی خاتم الانبیاء والمرسلین جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہ تعالیٰ نے تین قاعدے تمام شرائع کو منوائے، تین اصول ایسے ہیں جن پر جمیع آسمانی کتب اور صحائف قائم ہیں. ایک اللہ کی توحید، اللہ کی عظمت، بڑائی، یکتائی، فردیت اور احدیت. اس کے خلاف کبھی بھی نہیں ہوا ہے اور نہ کبھی ممکن ہے اور کسی کو بھی اس کے خلاف لب کشائی کی اجازت نہیں دی گئی. مسئلوں کا مسئلہ روح وہ خداوند تعالی کی توحید ہے. تمام انبیاء اور مرسلین سے اللہ رب العزت نے توحید بیان فرمائی ہے اور انبیاء اور مرسلین کو امتحانوں سے اور ابتلاؤں سے توحید کے لیے گزرنا ہوا ہے. توحید روح ہے اور بقیہ مسائل ارکان ہے. توحید روح ہے اور بقیہ اسلام اس کا ڈانچہ ہے. توحید اصل الاصل ہے اور عطر العطر ہے اور توحید کے گرد سارا دین سماوی اور اسلام وہ پھرایا جاتا ہے اور منوایا جاتا ہے. توحید یہی ہے، ہر مسئلے کو جب آپ صحیح طرح سمجھیں گے اور سمجھائیں گے تو اس سے توحید خداوندی نکل آئے گی. جو حیثیت آپ کے خیال میں ایک زندہ مخلوق کے سامنے اس کے جسم کے اندر روح کی ہے، اس سے بڑھ کر طاقت اور توانائی قوام حیات اللہ رب العزت نے روح کو عطا فرمایا. اس لیے جب روح کے متعلق سوال ہوا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ تو اب تعالیٰ نے کہا قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي، آپ فرمائے تو اللہ تعالیٰ کا ایک فیصلہ ہے. روح تو خدائی فیصلے کا نام ہے. خدائی فیصلہ تو خدا جانتا ہے. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، تمہیں اتنا علم ہی نہیں دیا گیا ہے کہ روح کی حقیقت کا ادراک کر سکو. علماء لکھتے ہیں کہ اگر ادراک ہو جاتا تو پھر روح کو قابو بھی کیا جاتا.
ادراک ہی نہیں. اور دوسروں کی روح نہیں, اپنی روح پہلے سوچ لیں کہ یہ پاؤں سے لے کے سر تک کا جو جسم ہے اس کا کون سا حصہ کب تک کار فرما رہے گا, اور اس میں کون سے اعضاء ہیں جن کی روح نکلنے کے بعد وہ برقرار رہ سکتا ہے, ایک ناخن بھی نہیں رہ سکتا, اسے بھی فوراً اکھیڑنا پڑتا ہے جب روح سے اس کا تعلق ختم ہو جاتا ہے. روح ایک وقتی چیز ہے, اس لیے روح سے توحید زیادہ ضروری ہے. قیامت کے دن یہ سوال نہیں ہوگا نہ قبر میں کہ تم میں روح تھی یا نہیں تھی, روح تو تھی خدا کو پتا ہے. یہ پوچھا جائے گا کہ روح کے زمانے میں آپ نے توحید پر کتنی ڈٹائی اختیار کی, میں نے روح جیسی نعمت تجھے بغیر تیری طلب کے عطا کی تھی اور اس کو تمام جسم میں اور زندگی میں کار فرما بنایا تھا, اس نعمت کا کیا شکر کیا ہے اور اس احسان کا کیا سپاس بجا لائے ہو. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تمہارا علم ہی بہت تھوڑا ہے. مجدد صاحب علیہ رحمت کہتے ہیں کہ مسائل دو قسم کے ہیں, ایک وہ جن کا تعلق اللہ تعالی سے ہے, روح ان میں سے ایک مسئلہ ہے, اور دوسرے مسائل وہ ہیں جن کا تعلق بندوں سے ہے, جیسے کھانا پینا, بھوکا ہونا, پیاسا ہونا, کمانا, مالدار ہونا, غریب ہونا, صحت مند ہونا, بیمار ہونا, آنا جانا, پیدا ہونا, مرنا, یہ سب انسانوں کی خلقتوں کے مسائل ہیں, اس کو آدمی جانتا ہے. اور روح چونکہ حقیقت مسلمہ ہے, تمام حقائق اس کے سامنے مزمحل ہو جاتے ہیں, مان پڑ جاتے ہیں, اور وہ چونکہ باری تعالیٰ کے علوم میں سے ہیں, اسرار و حکمت ربانیہ میں سے ہیں, مخلوق بکمال اس کا ادراک نہیں کر سکتی, اتنا جانتی ہے کہ روح ہے اور روح نہیں ہے, یہاں تک کہ روح کا علاج بھی طبیب نہیں کر سکتا, ڈاکٹر نہیں جانتا. انہیں لوگ لاکھ کی جگہ کروڑ داخل کر لیتے کہ میں مرنا نہیں چاہتا, اور ڈاکٹر صاحب خود زندہ رہ لیں, اس کے بچے لائن سے مر رہے ہیں, بیوی مری, ماں مری, باپ مرا, روکتا کیوں نہیں. روح کا علاج اللہ تعالی پیغمبر کے ذریعے فرماتے ہیں, انبیاء علیہ السلام کی جو تعلیمات ہے یہ تصفیت الارواح ہے. اب آپ دیکھیں, آدمی ہر طرح کھاتا ہے تو موٹا ہو جاتا ہے, جب احتیاط کرتا ہے تو زندگی اور صحت اچھی رہتی ہے. اب شریعت یہ کہتی ہے کہ حلال کھاؤ, تب کھاؤ جب حاجت پیش آئے, اتنا کھاؤ کہ بھاری نہ ہو جاؤ. یہ ساری باتیں جو آپ 55 سال تک سوچ کر کے ایک شیڈول بنائیں گے, یہ پیغمبر کی حدیثوں میں موجود ہے. جمیع انبیاء اور مرسلین جو تعلیمات دیتے ہیں ان تعلیمات میں براہ راست روح کی توانائی ہے. فرمایا جھوٹ مت بولو, سچ کا معاملہ کیا کرو, ایسا عہد ہی نہ کرو جو پورا نہ کر سکو, عہد کرو تو پورا کرنا ضروری ہے. وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ, تم نے خود کیا ہے. یاد رکھنا, گناہ کا وعدہ پورا کرنا نہیں ہوتا, اچھی طرح قاعدہ سن لو, گناہ کا وعدہ کرنا بھی گناہ ہے اور پھر اس کو پورا کرنا بھی گناہ ہے, اور اس کی سفارش کرنا بھی گناہ ہے, اور اس کے گواہ بننا بھی گناہ ہے, وہ تو معصیت ہے. خدا کے خلاف, دین کے خلاف کسی کو قدم اٹھانے کی اجازت نہیں. اب ایک طرف
एक मफाद होगा कि अगर हम अपनी बात से मुनहरिफ हो जाए और हम अपनी बात को छोड़ दें तो हमें फायदा पहुंचेगा और जिससे वादा हुआ है उसको नुकसान पहुंचेगा। शरीयत में इजाजत नहीं, मना फरमाया नहीं। ये तो इसलिए उलमा कहते हैं पहले ये पता किया जाए कि ये जो हम दोनों का मामला है ये मामला शरान जायज है। शरीयत से पूछना अव्वल उलमा रहे। किसी गुनाह का किसी ने कौल किया उसको पूरा करना भी गुनाह और उस पर कायम रहना भी गुनाह। इस बच्चे को रोकते क्यों नहीं जो इतने सफों को चीरता हुआ। ला इलाहा इल्लल्लाह। हदीस शरीफ में है एक शख्स ने एक बेटे को ज्यादा माल देने का इरादा किया था और दूसरे बेटे को कम देने का इरादा किया था। एक मिसाल देता हूं तो हजरत को जिक्र किया, आपने कहा यह गलत मामला है, आप दोनों को बराबर कर ले। वो फिर भी चाहता था कि एक को ज्यादा मिले तो आपने फरमाया ला अशहदु अला जोर, झूठे मामले पर मुझे गवाह ना बनाओ, मैं इसलिए नहीं मबूस हुआ हूं कि गलतियों पर कायम रहो, लोगों को रहने दूंगा। बड़े मामलात में भी और छोटे मामलात में, इसका ये मतलब नहीं कि कोई रोड बन रहा है मुल्क आगे पीछे हो रहा है तो इसको आप अहद कहते हैं। आम दुनिया की जो जिंदगी है इसमें भी उतार और चढ़ाव को देखना पड़ेगा। मोमिन ईमान की वजह से शरीयत का पाबंद है, काफिर बवजह कुफर के शरीयत से आजाद है। इसलिए इमाम आजम कहते हैं काफिर पहले कुफर खत्म करे वरना उसके कोई अमल मोतबर नहीं है, जिसको हमारे उसूल के उलमा कहते हैं कि कुफार मुकल्लफ बिल फुरू नहीं है जब तक कि वो ईमान न लाए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा है हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु। आप कौन से बड़ी मोहब्बत है, बहुत प्यार। एक मौके पर खालिद बिन वलीद ने हजरत अब्बास के साथ कुछ सख्ती की। हदीस में है आपने खालिद को बुलाया और फरमाया तुम्हें पता नहीं है कि चचा बाप की तरह होता है, मेरे वालिद का भाई है। अल अम्म सिन्वल अब, और इसको तकलीफ पहुंचाने से कहीं आप जहन्नमी ना हो जाओ, तसख डांटा उसे। हजरत अब्बास ने एक मौके पर आपको कहा कि आप गनीमतें तकसीम करते हैं, सबको देते रहते हैं, मुझे बहुत ज्यादा दें। आपने कहा खुद ले लो, ले लो खुद। उसने एक कपड़े के अंदर बहुत सारा सोना बांधा, फिर उठाने लगे तो उठा नहीं सके तो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप मेरी मदद करें। आपने कहा हां बिल्कुल ना। कहा किसी को कहे का बिल्कुल नहीं कहूंगा। ये देखो नबूवत का आदल, देखो मैं क्यों आपकी दुनियादारी का जरिया बन जाऊं। उसने कम किया फिर उठाने लगे फिर भी नहीं उठा सके। हजरत को कहा मेरी मदद करे। कहा किसी को कहे कि ला बिल्कुल नहीं। उसने और कम किया और कम किया, जब इतना रह गया कि वो खुद उठा सके, कंधे पे रख के जा रहे थे। बुखारी शरीफ में है हजरत बहुत दूर तक देर तक उनको देखते गए, ओहो
میرا چچا ہو کے ایسا شوقین ہے دنیا کا. اللہ اکبر. اللہم صلی وسلم علی النبی. یہ نبوت کی شان ہے, یہ عظمت ہے. عام معاملات میں بھی شریعت کا اتباع فرض ہے اور خاص معاملات میں بھی شریعت کا اتباع فرض ہے. عام معاملات آپ کی خدمت میں کچھ لوگ پیش ہوئے اور ان کا کوئی مقدمہ تھا, بخاری شریف میں ہے, ان میں سے ایک شخص جو بول رہا تھا آپ نے مجلس سے فوراً پوچھا کہ یہ اور یہ دونوں کیا ہے, کہ یہ چھوٹا بھائی ہے اور یہ بڑا ہے. آپ نے اس چھوٹے کو خاموش کیا کہ بڑے کے سامنے چھوٹے نہیں بولا کرتے, آپ چپ رہے, اب بڑے سے کہا تو بول. بدقسمتی سے اکثر جو ایسے قطار سے ہوتے اس میں بڑا بالکل ہی بیکار ہوتا ہے, وہ بول ہی نہیں سکتا تھا. جب اس نے دو چار جملے کہے حضرت سمجھ گئے, تو آپ نے چھوٹے کو کہا اب اس کی مدد کر لیں, بات سمجھا دے آپ. اس بڑے کا احترام بھی کیا گیا اور چھوٹے کو گویا بھی کر دیا. معاملہ چھوٹا ہو یا بڑا, قرآن مجید میں ہے, اللہ فرماتے ہیں چھوٹا معاملہ ہو یا بڑا اس کو باقاعدہ گواہوں کے ساتھ لکھا کرے اور آئندہ کے لیے ثبوت و دستاویز بنائے تاکہ فساد اور تکلیف پیدا نہ ہو جائے. لا الہ الا اللہ. لوگوں کی عادت ہے نا, وہ کہتے ہیں اللہ رسول چاہے, خاص کر یہ بدعتیوں کا پروپیگنڈا چلتا ہے. تو ایک شخص نے آپ کے سامنے بھی کہا لو شاء اللہ و شیتا, حضرت اللہ اور آپ چاہے. آپ نے کہا ایسا نہیں کہتے, لو شاء اللہ لیفعلو ثم شاء من شاء, اللہ چاہے تو وہی ہوگا, کوئی اور چاہے یا نہ چاہے. عقیدے کی اصلاح فرمائے کہ یہ جملہ غلط ہے کہ اللہ اور رسول چاہے. اللہ کی چاہت پر کائنات قائم ہے, رسول اور نبی مشیتوں میں شریک نہیں ہے. لا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله. خود حضرت کو کہا کہ حضرت جب کل کا کوئی واقعہ ہو, پرسوں کا واقعہ ہو, تو آپ یہ نہیں کہیں کہ میں کر لوں گا, آپ کہیں انشاءاللہ کر لوں گا. یہ اسلامی گفتگو کا طریقہ ہے. اور ایسا نہ کہنے سے پیغمبر کو تکلیف ہوئی. آپ کی خدمت میں مشرکین نے پانچ سوالات کیے اور ان کو یہود نے اکسایا تھا کہ اگر یہ پیغمبر ہے تو ان مسائل کا جواب دے. ان میں ایک مسئلہ تھا اصحاب کہف کا, کیا اصحاب کہف کون تھے اور کہاں تھے اور ان کی کیا سرگزشت تھی. چونکہ یہ واقعہ گزشتہ کتابوں میں یا تو مجمل تھا یا تھا ہی نہیں. اس پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا کہ میں کل پرسوں بتا دوں گا. وحی کی آمد آمد تھی, بارش کی طرح برستی تھی, لیکن اس واقعے کے بعد وحی رک گئی. اور صورت کاف میں ہے کہ حضرت اتنے غمگین ہو گئے کہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ, کہیں آپ اپنے آپ کو قربان نہ کریں. عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا, ان کے ایمان نہ لانے پر افسوس کر کے. اس میں ایک عنصر یہ شامل تھا کہ جواب دینے میں دیر ہو گئی. بعض روایت میں ہے کہ 40 دن, بعض میں 50 دن دیر ہو گئی. اور جب جوابات آ گئے مفصل تو حضرت کو بھی فرمایا کہ حضرت آپ بھی جب کل پرسوں کا کوئی واقعہ ہو
یعنی مستقبل کا، تو اس میں فرمایا کرے کہ انشاءاللہ تعالی. فقہا اور محدثین و مفسرین نے اس میں تفصیل فرمائی ہے. مثلا یہ تفصیل کہ آنے والی گھڑی کسی کے اختیار میں نہیں ہے، جب تک توفیق الہی نہ ہو کیسے ہو سکتا ہے. آنے والے وقت کا کوئی قصہ ہے اور کوئی کام ہے اور ہمیں کرنا ہے، تو ہم میں اتنی استطاعت کہاں، بادشاہوں کی بادشاہتیں لمحوں میں اڑ جاتی ہے، پہلوان منجمد ہو جاتے ہیں. لا الہ الا اللہ. یہ بات بھی ضروری ہے کہ آنے والا کام جائز ہو. کوئی کہے کہ میں دو دن بعد جھوٹ بولوں گا تو اس میں انشاءاللہ کہے گا. علماء لکھتے ہیں ایسے گناہ کے کاموں میں بسم اللہ یا انشاءاللہ پڑھنا سلب ایمان کا سبب ہے، ایمان سلب ہو جائے. استہزاء بالدین ہے، دین کی توہین ہے. اس لیے لوگ خطرہ محسوس کرتے ہیں، پھر مسئلے سے مسئلے نکلتے ہیں کہ حرام رزق ہے. ایک شخص کو پتہ ہے کہ یہ ناجائز ہے، یہ اس پر بسم اللہ کس طرح پڑھ رہا ہے. بیت الخلاء میں آدمی نہا رہا ہے تو کلمہ تو نہیں پڑھ سکے گا. اٹیک باتھ روم بنے ہوئے ہیں مسافر کے گھروں میں، اپنے گھروں میں غلام. یہ نہیں کہ پاکی کی جگہ اور ناپاکی کی جگہ، کم از کم درمیان میں ایک موٹا پردہ تو لگائے. اگر چھوٹی دیوار کھینچنے پر کوئی اتھارٹی آپ کو مار رہی ہے، اتنا تو کرے کہ آپ وضو کرے، غسل کرے، اس کی مناسبت سے آداب بجا لا سکے. یہ فرق بھی کیا گیا ہے کہ مکان کے دائیں طرف نماز کی جگہ ہو، بیٹھنے کی جگہ ہو، باورچی خانہ، اور بائیں طرف طہارت خانے ہو. سورت یونس میں موسیٰ علیہ السلام کو جو گھر پر مسجد بنانے کا کہا گیا ہے، اس میں یہ مسائل بعض تفاصیل میں درج ہو گئے ہیں. سنت طریقہ ہے کہ مسلمانوں کے گھروں میں نماز کی جگہ ہو، وہ بہت فائدہ مند بات ہے. کبھی جماعت چھوٹ گئی، پتہ چل گیا کہ محلے کی مسجد میں جماعت ہو گئی، تو بال بچوں کو جمع کر کے وہاں نماز پڑھ لیں. حدیث شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت چھوٹ گئی ہے، آپ نے اجازت دی تھی کہ میں فلاں قبیلے کے صلح کے لیے جا رہا ہوں اور نماز وہیں پڑھ لوں گا، تم لوگ پڑھ لینا. حضرت وہاں سے روانہ ہوئے مسجد نبوی میں پڑھنے کے لیے، لیکن مسجد نبوی نماز قدر جلدی ہو گئی، تو فدخل بیتہ وجمع اہلہ وصلی بہم، آپ گھر تشریف لے گئے، اہل و عیال کے ساتھ نماز پڑھ لی. کتنے مسائل اس سے پیدا ہو گئے کہ جماعت نکلنے کے بعد اگر دوسری جماعت ہو تو جگہ بدلنا چاہیے. اس لیے آپ نے مسجد نبوی میں صحابہ کو ساتھ کھڑا نہیں کیا، وہاں تو جماعت ہو گئی. اور اس پر چار ائمہ میں امام ابو حنیفہ کا سب سے بڑا عمل ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جماعت کے ثانیہ مسجد میں ناپسندیدہ ہے. علماء دین کہتے ہیں اگر کسی کی عادت تو نہیں ہے، جیسے محلے کے لوگ آ کے دوسری تیسری جماعت کریں، لیکن مسافر ہے، کئی اور سے مہمان آئے ہیں، تو وہ مسجد میں اس جگہ جماعت کر لے جہاں عام طور پر جماعت نہیں کھڑی ہوگی، وہاں کر لے. اور اگر ایسی جگہ ممکن نہیں ہے تو پھر اپنی جماعت کرتے ہوئے دوسری تکبیر نہ کہے. تکبیر سے مراد اقامت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ اکبر کے بغیر شروع کرے. یہاں تو عجیب عجیب باتیں سمجھی جاتی ہیں، پرائمری کی طرح پڑھانا پڑتا ہے. میں نے مسئلہ بیان کیا ہے اور ابھی بیان کرتا ہوں اور انشاءاللہ ہمیشہ بیان ہوگا کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو جمعہ کا دن نصیب کر لے تو پسماندگان کی کوشش ہونا چاہیے کہ جمعہ سے پہلے تدفین ہو جائے.
علماء کہتے ہیں کہ جمعے کی گھڑی مردے کو قبر میں مل جائے تو مردے کو جمعہ مل گیا، اور اس کی برکت یہ ہے کہ قیامت تک عذاب اٹھ گیا. اور اگر جمعے کے بعد جنازہ پڑھ لیا جائے جیسے عام طور پر لوگ پڑھتے ہیں، تو فتاوی شام میں، در مختار میں، غایت الاوتار میں، نیل میں، بحر میں، نہر میں، فتح القدیر میں، تبیین میں، جوہرہ میں، سب میں لکھا ہے یقرأ احزارها الی بعد الجمعہ لیقصر علیہ المصلون. بری بات ہے جمعہ کا انتظار تک روکنا، اور یہ پھر اور شرم کی بات ہے کہ نمازی بڑھ جائیں. یہ نمازی بڑھانا کس کے لیے بڑھا رہا ہے؟ شریعت نے تو کہہ دیا تھا کہ پہلے دفن کرے. علماء کہتے ہیں اگر قبل الجمعہ 10 نمازی مل جائے اور جمعے کے بعد 10 لاکھ ہو رہے ہیں، وہ 10 افضل ہے 10 لاکھ سے. اس جمعے کے بعد جو جنازہ ہے اس سے جمعہ فوت ہو چکا ہے، جمعے کی گھڑی ختم کر دی گئی قابل پسماندگان. شریعت غم کو جلدی گزارتی ہے کہ فوراً دفناؤ، مبارک لمحہ وہی رہنے دو، اور خوشی کو لمبا کرنا چاہتی ہے. اس لیے اگر نکاح کسی کو کرنا ہو تو جمعے کے دن نماز جمعے کے بعد دے، اثر کے بعد. اللہ اکبر، بتسلی، بآرام، بخوشی، بإطمینان. اور کہتے ہیں کہ نکاح کے وقت کی دعا قبول ہوتی ہے، وہ مبارک گھڑی جس میں دعائیں قبول ہوتی ہے جمعے کے دن ایک لمحہ ہے. مسلم شریف، ترمذی سب میں ہے، اس میں مومن جو دعا مانگے اللہ قبول فرماتے ہیں. توریت میں بھی لکھا ہوا تھا اور مسلم شریف میں صحابہ نے بھی کہا، اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے بھی فرمایا ہے کہ وہ لمحہ جمعے کے دن اثر کے بعد. لمبی بحث ہے حدیث کی کتابوں میں اور شرحوں میں. ہاں، تو وہ ایک دوست کے ہاں غالباً ان کی والدہ صاحبہ فوت ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، کہیں منگل بدھ کو فوت ہوئی ہوگی. یہاں کا ایک آدمی جاننے والا تھا، وہ جا کے تعزیت کرنے اور کہا کہ جنازے کا نہیں، کہا ہمیں، ہم بھی آ جاتے. کہا جنازہ تو جمعے کے دن ہوگا، حضرت شیخ نے نہیں کہا ہے کتنی دفعہ؟ تو ہمارے ساتھی نے کہا تو شیخ کے مسائل بہت خوب سمجھتے ہیں، یہ کہا تھا کہ ایک ہفتہ پہلے فرج میں رکھو اسے. لا حول ولا قوة الا باللہ. ومن بلیت الدنیا کتاب ما عمل لا يفهم. متنبی نے کہا ہے دنیا کی تکلیفوں میں سے ہیں ایسے لوگوں سے خطاب جو بات ہی نہ سمجھے. وضاحتیں کرنی پڑتی ہے، وضاحت. لا الہ الا اللہ. اور اچھی بات ہے، قیمتی لوگ ہیں، جب ایک دفعہ مسئلہ سمجھ میں آ جائے گا. ایک نکاح میں جانا ہوا، کافی دن ہو گئے، تو وہاں کوئی زیادہ پرتکلف نکاح تھا اور بڑے افسران وزراء جمع تھے. میں نے کہا بھائی، میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ تصویر نہیں بنے گی. تو لوگوں نے کہا حضرت، اب تو بینک والے علماء کا فتویٰ بھی آ گیا ہے کہ خیر ہے. میں نے کہا وہ بینک ہی غلط ہے، وہی جھوٹا نکلا سارا. تو لوگوں نے کہا کہ ہم تو سب تصویر کے حق میں ہیں، آپ اکیلے ہیں. تو دولہے نے مجھے کہا آپ گھبرائے نہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، نکاح نہیں ہونے دوں گا جب تک آپ کا مسئلہ نہ مانا جائے. مرحبا، نوجوان لڑکا. مجھے کہا میں آپ کے ساتھ ہوں، بھی آپ دیکھیں گے یہاں سے اٹھوں گا میں. ہم مسلمان اس لیے ہے کہ ہم علماء پر غیرت کرتے ہیں. چنانچہ جب اس نے بات کہی تو سب گھبرا گئے، اور اس نے اپنے عزیزوں کو بلایا گیا، کیمرہ مینوں کو باہر نکالو، یہاں شادی حال سے باہر نکالو، حضرت کو تکلیفیں دینے کے لیے یہاں لے کے آئے.
اب ایک لمحہ تھا دین پر غیرت کرنے کا، لیکن قیامت تک یاد رہے گا، سیرے ڈلے ہوئے تمام شال وال، لیکن اس نے کہا احسن العلوم میں جمعہ پڑھنا نصیب ہوا ہے، اور آپ کے ایمان افروز اور روح پرور خطابات سے ہم جوان ہوئے ہیں، پلے بڑے ہیں، مجال ہے کہ میری تقریب میں خلاف مسئلہ ہو، نہیں ہونے دوں. دین کا ساتھ دینا، خداوند تعالی کی رضا اور خوشنودی کی دولت لینی ہے. بدر کے موقع پر بخاری شریف میں ہے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ صرف موقع محل دیکھنے آئے تھے، لڑنے نہیں آئے تھے. چند تلواریں تھیں، چند نیزے، آئے باہر تھے کیونکہ دشمن کا قافلہ ابو سفیان لے کر شام سے گزر رہا تھا، اور مشہور تھا کہ اس قافلے میں جتنا ہتھیار ہے اور جتنا سامان ہے یہ سب مسلمانوں کے خلاف لگے. آپ بہت ضروری کامیاب کمانڈر ان چیف تھے، آپ نے اس کو دیکھنا چاہا، لیکن مشرکین نے اس سے فائدہ اٹھایا اور وہ قافلہ وہیں رک گیا، اور ابو جہل مکہ سے لے کے، لمبا قصہ ہے بدر کا، مسلمان اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم درمیان میں آ گیا. حضرت نے تقریر کی بخاری شریف میں، اور صحابہ کو کہا کہ ہم تو موقع محل دیکھنے آئے تھے، لڑنے نہیں آئے تھے، لیکن مشرکین نے جو خیال ظاہر کیا ہے اور جو کوشش کی ہے وہ لڑے بغیر نہیں ہوں. اشیرو علیہ، اب بتاؤ کیا کرنا چاہیے. بہت سارے لوگوں کا خیال تھا کسی طریقے سے کسک جائے، یہ موقع لڑنے کا نہیں ہے، اس وقت شاید جہاد میں فائدہ نہ ہو. مقداد ابن الاسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، اور مقداد نے تقریر کی، اور اس نے کہا ہم آپ پر ایمان لائے اور ہم آپ کو خدا کا سچا رسول و نبی مانتے ہیں، جو آپ کہتے ہیں وہ خدا کا کہنا ہوتا ہے، ہم کوئی بنی اسرائیل نہیں ہیں جنہوں نے اپنے پیغمبر کو کہا تھا اذهب انت وربک فقاتلا انا هاہنا قائدون، آپ اور آپ کا رب جا کے جہاد کریں، ہم یہی رہیں گے، ہم آپ کے آگے پیچھے دائیں بائیں جہاد کر کے رہیں گے، یہاں تک کہ آپ کے سامنے قتل ہو جائے، پیچھے ہٹنے والے نہیں. جب مقداد نے یہ تقریر کی بخاری شریف میں، صحابہ میں جوش آیا، اور سب صحابہ نے کہا کہ جہاد ہوگا. آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا خدا تعالی کی مشیت اور نصرت کا پہلا ظہور مقداد پر ہوا ہے. نصرت کا چپا پہلے وہاں متوجہ ہوگی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اب عمر اور ابو بکر کے برابر سمجھے جاتے ہیں، اور بخاری شریف اور ترمذی میں ہے کہ بڑے صحابہ کہا کرتے تھے کہ عبداللہ ابن مسعود علم کا دریا ہے. ایک مثال دیتا ہوں، ہمارے امام صاحب ابو حنیفہ نے جب صحابہ کی روایتیں اور فقہ لینا چاہا تو عبداللہ ابن مسعود کو بنیاد بنایا، اور حضرت کو نماز میں کچھ، فجر کی نماز سورۃ مومن میں تقدم و تاخر ہوا ہے، جو آیتیں بعد میں پڑھنی تھی وہ پہلے پڑھ لی، جو پہلے پڑھنی تھی وہ بعد میں. نماز کے بعد آپ نے کہا ابن ام عبد نہیں ہے، ابن مسعود نہیں. جی حضرت. کہا آپ کے ہوتے ہوئے قرآن شریف غلط پڑھا گیا. آپ نے کہا حضرت آپ پر نازل ہو رہا ہے، ہم نے سمجھا اس طرح ہوگا. آپ نے کہا ایسا ہوا ہوتا پہلے بتا دیتا. کتنی بڑی شرافت اور فضیلت ہے. یہ عبداللہ ابن مسعود بخاری میں کہتے ہیں مقداد ابن الاسود میری ساری نیکیاں لے، یہ ایک نیکی دے دے جو بدر کے موقع پر انہوں نے گفتگو کی، اس پر میری زندگی کی تمام نیکیاں قربان. موقع پر بات کرنا اور اسلام کا ساتھ دینا، دین کی حمایت کرنا. اسلام کسی کا محتاج نہیں ہے، لوگ محتاج ہیں. جب سارے لوگ بے بس ہو جائے تو پھر دیکھو خدائی مدد کیسے آتی.
وہ تبلیغی کہتے ہیں محنت یہی کرو، گھومو پھرو گلیوں میں، کوشش کرو، اس کی برکتیں برطانیہ اور امریکہ اور فرانس جاپان میں، خدا کی قسم یہ بالکل سچی بات. لیکن چونکہ سر الغیب ہے، مغیبات کی پونجیوں میں سے ہیں، تو ہر ایک پر واضح نہیں ہے. دارالعلوم دیوبند ہندوستان میں بنا، ساری برکتیں پوری دنیا میں پھیل گئی، اسلامی طرز کی حکومت افغانستان میں بنی تھی، مغرب نے نہیں چھوڑا، تس نس کر دیا، مگر اسباب کی شکست ہوئی ہے، عزائم کی شکست نہیں ہوئی ہے، وہ اپنی جگہ قائم دائم. انہوں نے نہیں کہا کہ ہم امریکہ کو سلام کرتے ہیں، انہوں نے کہا امریکہ کو معافی مانگنی ہے. انہوں نے نہیں کہا کہ بش ہمارا لیڈر ہے، ہمارا بڑا ہے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے. حاشا وکلا. جو سرحد کے پاس کناروں میں شرائع اور عادل کے نظام کا اعلان ہوا ہے، یہ بھی جہاد کے سینہ سے پر ہونے کی برکتیں ہیں. یاد رکھنا، یہ حکومتیں آسانی سے دینی باتیں مانتی ہیں. اگر دینی باتیں یہ حکومتیں مانتی تو ہمارے جمعے کے قاتل کو بما لوگوں کے اتنا بڑا لشکر لے کر کے روڈوں پہ نہ نکلنا ہوتا. جب زور آتا ہے تو یہ مان جاتے ہیں. کاش کہ اس قسم کا زور اور اس قسم کی حمایت اور شرافت اسلام کے لیے مظاہرہ کیا جائے. اس کا اس مضمون کا عنوان ہم اس طرح رکھیں گے کہ قانون کی بالادستی بہت ضروری ہے اور قانون کا احترام ضروری ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ قانون انسان نہیں بنا سکتے، انسان قانون کو مرتب کر سکتا ہے. انسان جو قانون بنائے گا، مثلا کراچی کے لوگ یہاں کے ماحول دیکھ کر، وہ پشاور والوں کے لیے تو دلیل نہیں، وہ کہیں گے یہاں کا ماحول بالکل علیحدہ ہے. اگر 500 سال پہلے کوئی قانون بنا ہے تو اب دنیا میں اتنی ترقیات ہوئی ہے، اس قدر سائنسی ایجادات بڑی ہے کہ کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ اس وقت بندوق اور پستول کا کام تھا اور اس سے 500 سال پہلے تلوار اور ڈال اور نیزے کا کام تھا، یہ مشینی دور ہے، اس میں کوئی نیا کام چاہیے. یاد رکھیے، اس لیے اس کہنے کی آپ کو حاجت نہیں ہے، کیونکہ آپ کا اور ہمارا جس قانون پر ایمان ہے وہ آسمان سے نازل ہوا ہے، اور اس قانون کے دو حصے ہیں. پہلا حصہ قرآن کریم ہے اور دوسرا حصہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ، سنت مبارکہ، سیرت طیبہ، جو فقہ اور حدیث کی شکل میں ہے. قانون اس کو کہتے ہیں. یہ غریب چونکہ ناواقف ہے اس لیے الہ آباد کورٹ کے حوالے دیتے ہیں، انگریزی کتابیں پڑھ پڑھ کے قانون دان بنے ہیں، اور بہت سارے مسائل میں ایسے پریشان ہوتے ہیں جیسے چھوٹا بچہ پریشان ہوتا. کیونکہ وکلا بیرسٹر ہمارے دوست ہیں، احباب ہیں، اعلیٰ درجے کے مسلمان ہیں، دین کے حمایتی ہیں، پاک باز لوگ موجود ہیں، بہت تقوی دار. چودھری صاحب بھی سر پہ ٹوپی رکھ کے، کرتا شلوار پہن کے، بڑے خاص طریقے سے نماز جمعہ پڑھنے جاتے ہیں. مگر اس پر امتحان یہ ہے کہ جب وہ سپریم کورٹ میں بیٹھ جائے تو وہ ایک ججمنٹ اس طرح کر لے کہ جمعہ ہمارا مذہبی دن ہے، جمعہ کی فضیلت میں قرآن میں ایک سورت موجود ہے، جمعہ ہفتہ بھر میں عید کے حکم میں ہے، جمعہ کے دن اسلام نے خاص احکام اور مسائل تبدیل کر کے لوگوں کو عید جیسے سما عطا فرمایا ہے، جمعہ دفتروں میں ٹائی باندھ کر اور پینٹ کس کر، یہ جمعہ جمعہ نہیں ہے، یہ جمعہ سے زور بنانا ہے. اس لیے یا تو ہفتہ بھر چھٹی نہ کرو، اور اگر کرنا ہے تو وہ چھٹی جمعے کے دن ہوگی. میں چودھری صاحب سے ملنے والا ہوں، کیا آپ پر زبردست امتحان آنے والا ہے، اور آپ کہے کہ مسلمانان پاکستان کا حق ہے کہ ان کو جمعے کا دن دے دیا جائے اور وہ اپنے گھروں میں آرام کرے، جب کام کاج سے اور آرام سے فارغ ہو جائے، لوگ اٹھ کر کے غسل کر کے صاف کپڑے پہن کر شان و شوکت سے جمعے کے لیے جاتے ہیں،
दफ्तरों में और मंडियों में और बाजारों में जो लोग खड़े हैं उनके लिए ये मुमकिन नहीं कि सुबह जाते हुए जुमे जैसी तैयारी कर लें, वो उसी तरह इस सफों में आके खड़े होते। फिर ये कहना कि जी लोग जुमे का ख्याल नहीं करते थे, ख्याल खाम है, तिफल मकतब की बातें हैं, बाजीचे अतफाल है, जो ना पढ़ने वाले थे उनकी सजा पढ़ने वालों को दे दी गई, जो नहीं पढ़ते उनके लिए इतवार और पीर मंगल और जुमेरात सब बराबर है, लेकिन जो पढ़ने वाले हैं उनको तकलीफ हुई। और फिर तुरफा तमाशा ये कि इस वक्त हुकूमत ऐसी पार्टी की है जिसके बानी और रहनुमा ने बड़े एहसानात में से एक एहसान ये किया था कि यहां के उलमा और मुसलमानों के मुतालबे पर यहां जुमा नाफिज किया। भुट्टो साहब और मोहतरमा का ये साले सवाब और शान और शौकत ये नहीं है कि आप एक जुलूस यहां से ले जाए पर एक जुलूस ऐसा दौड़ा कि ये तो छोटे बच्चों के ख्यालात हैं। आप उनके मंशूर को देखें, उन्होंने सियासत कैसे की, उन्हें जब हुकूमत का मौका मिला तो उन्होंने किस तरह हुकूमत की, उस वक्त के जय्यद उलमा और फुकहा और मुसलमानों का जो मुतालबा था उसके मुताबिक भुट्टो साहब ने दो बड़े फैसले किए। एक मिर्जाइयों को गैर मुस्लिम अकलियत करार दे दिया था और एहसान है बहुत बड़ा, कोई शक नहीं। अगर अल्लाह ताला कबूल फरमाए तो मगफरत के लिए काफी सामान है। और दूसरा ये कि उन्होंने जुमे की तातील मुकर्रर की थी, यह अजीब बात है। और वो पार्टी आज हुकूमत में है, मुल्क के चारों सूबों पर उन्हीं का इख्तदार है, लेकिन सियासत के रुख की वजह से अब तक उन्होंने इस बात का नाम नहीं लिया है। मुसलमानों का हक है कि वो भूलने वालों को भूला बिसरा सबक याद दिलाए। बिश्नवद या नश्नवद मनहाय होई मी को नम, एक फारसी शायर ने कहा कोई माने या न माने मैं अपना शोर शराब पकड़ूंगा कि भाई जुमा बहाल कर ले और सुप्रीम कोर्ट के आला जज को जबरदस्त इम्तिहान है। जज तो तब पहचाना जाता है जब जालिम के खिलाफ फैसला करे, और जज तो तब माना जाता है जब हुकूमत वक्त के गलत को गलत कहे, तब माना जाएगा कि वाकई ये सुप्रीम हैसियत का मालिक। और नेकियां ये नहीं कि किसी ने कर ली तो हो गई, वाबुद रब्बका ये जारी रखे हत्ता याती अकल यकीन, यहां तक कि आपको मौत आ जाए। पैगंबर को अल्लाह फरमाते हैं कि मरते दम तक नेकियों पर कायम दायम रहना है। ला इलाहा इल्लल्लाह। तारीख में लिखा है कि इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह वक्त के काजी कज़ात, उस वक्त के चीफ जस्टिस इस्लामी हुकूमत के, उनके दरबार में हारून रशीद पेश हुए, खुद बादशाह वक्त। तो फर्राश ने अमीरुल मोमिनीन के लिए रेशमीन कालीन बिछाया, तो इमाम अबू यूसुफ ने देखा, फरमाया वो जो मुकाबले में यहूदी है उसके लिए भी बिछाना पड़ेगा, यह आदल की जगह है, ये अमीरुल मोमिनीन की तौकीर की जगह नहीं है, यह आदल की जगह है। और जब हारून रशीद ने दलाइल दिए तो काजी साहब हंस पड़े और फरमाया अमीरुल मोमिनीन बहुत माजरत के साथ दलाइल कमजोर है, मेरे ख्याल से राजी खुशी से ये जमीन है यहूदी के हवाले को कहा सराम को, जो आप कहेंगे का कजा यही कह रही है। मुअर्रिखीन लिखते आसमान और जमीन ने वो नजारा भी देखा कि 30,000 मुरब्बा मील पर जिसकी हुकूमत का झंडा लहराया जाता था वो अपनी अदालत में एक यहूदी से शिकस्त खा के बाहर निकल रहा, कानून की बालादस्ती। जहीरुद्दीन बाबर मुगलों का पहला बानी और मुबानी और हिंदुस्तान में उनकी हुकूमतों के दाग बेल डालने वाले, ये काबुल के रास्ते से सफर कर रहे थे, पेशावर से ऊपर कोई मकाम था जहां एक बहुत बड़े बासलाइयत काजी थे, उन्होंने बादशाह की दावत की, 400
افسران و ذرا اور بادشاہ کا جو عمل تھا ان کی دعوت کی. اور بڑی نایاب قسم کی چیزیں, پرندے اور ہرنیاں اور خرگوش, اس قسم کی چیزیں بادشاہ کو کھلائی. بادشاہ جب کھانے سے فارغ ہو گیا تو اپنے درباریوں سے کہا کہ تھوڑی دیر کے لیے ذرا وہ اس کا بھی دور چل پڑے. تو قاضی صاحب نے دور سے دیکھا اور کہا کہ یہ کیا ہے؟ حضرت یہ تو شراب ہے. کہا خبردار بادشاہ سلامت, خبردار, جس سرزمین کا میں قاضی ہوں وہاں کوئی شراب پیے تو اس کو کوڑے لگتے ہیں, اور میں جس شریعت کا قاضی ہوں اس میں بادشاہ اور نوکر, مالدار اور فقیر کے درمیان کوئی فرق نہیں. تو ظہیر الدین بابر اپنی کتاب توزک میں خود لکھتے ہیں کہ قاضی کی قضا کے احترام میں میں نے مینوشی چھوڑ دی, اور قاضی صاحب کے دل سے رنج دور کرنے کے لیے میں نے آرڈر دے دیا کہ تمام شراب قاضی صاحب کے سامنے پھینک دو, انڈیل دو, پھینکو. قضاء قاضی کی عظمت, اسے تسلیم کرنا, یہ سب مسلمانوں کا فریضہ ہے, اس کا احترام بہت ضروری ہے. تو صرف ایک فتح نہیں ہوتی کہ آدمی حاصل کر لے. قرآن مجید سورۃ نمل میں ہے, حضرت سلیمان علیہ السلام کی جاؤ حشمت کا پورا بیان, اتنی طاقت کہ بلقیس کا تخت جو ہزاروں میل دور, جس تک آنے جانے میں مہینے صرف ہوتے تھے, اور اس کا وہ تخت شاہی جس پر وہ بیٹھ کر فیصلے کرتی تھی, وہ بڑے بڑے حالوں میں اور حفاظتی حصار میں بند تھا. لیکن حضرت سلیمان کے پاس ایک قابل وزیر ایسے تھا, آصف بن برقیہ, جو حضرت کا شاگرد خاص تھا, کہ وہ آنکھ کے جھپکنے میں اس تخت کو لے آیا, آنکھ کے جھپکنے میں. جب فلما رآہ مستقرن عندہ, قرآن کہتا ہے کہ جب حضرت سلیمان نے دیکھا کہ وہی تخت بغیر کسی وقفے کے سامنے لایا گیا, قال ھذا من فضل ربی, فرمایا یہ اللہ کے فضل و احسان میں سے. اور پھر آگے فرماتے اللہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم عمل کس طرح کریں. تو اعمال سے ہی عزت قائم رہتی ہے, اور اعمال ان کو کہتے ہیں جو شرائع کی حمایت و نصرت میں ہو. ظاہر چیف جسٹس صاحب پر بڑا سخت امتحان ہے, اس کی عدالت میں یہ پیٹیشن دائر ہوگی کہ پورے ملک میں نہیں ہے ایک سوات میں شریعت نافذ ہے, اس کو آپ ڈسمس کر لیں, کیونکہ اس کی عادت پہلے کی رہی ہے, حسب بل صبح سرحد کو آگے پیچھے کر چکا ہے. تو اس کو کہنا چاہیے کہ شریعت اور اس کا نفاذ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. پاکستان میں 99% مسلمان آباد, اور یہ شریعت کے نافذ نہ ہونے کی وجہ سے تو گھر گھر, گلی گلی ذلتیں اٹھانی پڑی. شریعت اپنی تابانیت کے ساتھ قائم ہو, مجال ہے کہ کسی حیوان کو بھی ناحق تکلیف مل جائے. لیکن چودھری صاحب پر آزمائش ہے, اور ہم ان کی صلاحیتوں سے اور اتنے دور دراز اوقات میں پریشان ہونے سے, ان کے اور پورے خاندان, وہ اور وہ کلا, وہ اور قانوندان, وہ اور سیاسی زعما, کسی بھی نیت سے ہو, لیکن بہرحال اس کو آگے بڑھاتے تھے. اس بڑے آزمائش اور بڑے امتحان کے اخیر میں چاہیے کہ وہ اسلامی قضاؤں کے اور قاضیوں کے نقش قدم پر چلے, اور دنیا اسلام کو قیامت تک ایک یادگار حیثیت عطا فرمائے. اس سے خوشیاں دیرپا ہوگی, اس سے عزت بڑھتی جائے گی, اس سے ملک پر خدائی نصرت اور رحمتوں کا نزول ہوگا, اس سے گھر گھر ہر فرد کو مطلوبہ عزت اور شرف نصیب ہوگا. اللہ رب العالمین ہمارے ملک, ہمارے شہر امن کا عظیم منبع بنائے, اور جو لوگ واقعتاً اس عزت اور شرف کے اہل ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اس نعمت کے شکر کرنے اور اس کے تقاضے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا جواب سے معذرت, چھوٹی ہوئی فرض نمازیں نماز کے بعد پڑھے یا پھر اختیار ہے.
جتنا جلد ہو سکے بہتر ہے. کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں, مکروہ اوقات میں نہ پڑھے. جب نماز کے لیے صف بنائی جاتی ہے تو اکثر دیکھا گیا کہ نمازی حضرات کے پاؤں آگے پیچھے ہوتے ہیں, اگر ان کو ٹھوکا جائے تو ناراض ہو. بارہ طریقے سے تعلیم کیا کرے خیر ہو جائے. اگر صف درست کرنے کے لیے کوئی اپنے برابر والے کو کہے بہت اچھی بات ہے. فرض نماز میں جیسے مغرب اور عشاء امام کے سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد کیا مقتدی کو بھی فاتحہ پڑھنا ہے؟ نہیں. مقتدی کے لیے کسی بھی نماز میں امام کے پیچھے فاتحہ یا سورت پڑھنا گناہ کبیرہ ہے, سخت منع ہے. ایک آدمی کا نکاح بذریعہ وکالت ہوا, اس دوران لڑکا حج پر تھا, اس لڑکی نے بذریعہ ٹیلی فون بات کی کہ میں بھی حج کر رہی ہوں, مہر مجھے. اچھا لڑکے نے کہا, اس نے لڑکی سے بذریعہ ٹیلی فون بات کی کہ میں حج کر رہا ہوں, مہر مجھے معاف کر لے. تو اس لڑکی نے فون میں اقرار کیا کہ میں نے معاف کر دیا. اب کچھ دن بعد لڑکی اس نکاح کو ختم کرنا چاہتی ہے, اب لڑکی کو مہر ملے گا نہیں؟ جب وہ معاف کر چکی ہے تو پھر کیوں ملے گا؟ فرض کے قوم میں مسنون تسبیح کے علاوہ کوئی اور دعا پڑھنا نہ, صرف مسنون تسبیح. سرحد کے علاقے میں انبیاء گزرے ہیں, آپ نے ایک دفعہ ایسی کوئی بات فرمائی. جی ہاں, 13 پیغمبر یا 17 ہندوستان میں آئے ہیں. ہندوستان اس وقت برما اور رنگون سے لے کر کاشغر اور غزنی تک ہندوستان تھا ہے. پشاور بھی اس کا ایک چھوٹا سا شہر تھا. 13 یا 17 پیغمبر آئے. اکثروں کے نام خان گل, گل خان, گلزار, اس قسم کے نام ہیں. محتمم دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا قاری محمد طیب رحمۃ اللہ علیہ کی ایک تقریر ہے, وہ آج کل چھپی ہے معجزات انبیاء کے نام سے, اس میں یہ سب لکھا ہوا ہے. بینک میں کرنٹ اکاؤنٹ کھولنا کیسے جائز ہے؟ بینک کی ترقی اور مدد دینے میں ذریعہ بننا حرام, نہ جائز ہے. خلع شدہ عورت کی عدت کی مدت کتنی ہے؟ وہی جو طلاق کے 3 ماہواریاں ہیں, وہ گزر جائے تو فارغ ہے. پرندوں کو خرید کر آزاد کرنا ثواب ہے. جی ہاں, دوسرے پرندوں کے ساتھ رہتا تھا, دانا پانی کا انتظام بھی تھا, اب وہ تنہا ہو گیا. اب یہ ایک علیحدہ بات ہے, باہر پنجرے سے نکال کے چھوڑنا. ایسے پرندے بھی ہیں کہ واپس آ جاتے ہیں کیونکہ باہر ان کو اتنا تیار خوراک نہیں ملتا. پرانے زمانے کے لوگ عام طور پر گھر میں کوئی نہ کوئی جانور ضرور خرید لیتا. ان کا کہنا تھا کہ جس گھر میں کوئی پالتو جانور, اس گھر میں اگر کوئی مصیبت ہو تو وہ جانور پر آ جائے. یہ مشہور ہے کہ مال پر تکالیف آ جائے جان بچے. پنجاب یونیورسٹی کے بی اے کے اسلامیہ کتاب میں لکھا ہے کہ ایک دفعہ باہر سے لوگ آئے اور انہوں نے آ حضرت سے پوچھا کہ یہ جو گو جانور ہے کیا یہ حلال ہے؟ آپ نے فرمایا کہ چونکہ یہ میرے ملک میں نہیں پایا جاتا, مجھے اس کے بارے میں علم نہیں, لہذا میں اسے حلال نہیں سمجھتا. گو ایک جنگلی جانور, زمین کے بلوں میں رہنے والا جانور ہے, بشمول چھپکلی یا گرگٹ کے. وضاحت فرمائے, گو حرام ہے. اور ابو داود شریف کتاب الاطعمہ میں ہے, نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اکل دوب, دواد بے دوب گو کو کہتے ہیں. آخری حکم جو آیا ہے وہ حرام ہونے کا ہے. سلام کو عرض ہے کہ ایک استاد اور شاگرد آپس میں مل کر کام کرتے ہیں. شاگرد کے جتنے پیسے سنتے ہیں بنتے ہیں, اس میں سے استاد 70-80 روزانہ کم دیتا ہے. شاگرد روزانہ استاد سے 70-80 روپے چوری کرتا ہے. یہ 70-80 روپے شاگرد کے لیے جائز ہے؟ دونوں چور ہیں میرے. چور اور چور دونوں مل گئے تو معاملہ کہاں چلے گا؟ حدیث شریف میں ہے, جب غلط بیانی شروع ہو جائے تو خرید و فروخت سے برکتیں اٹھ جاتی ہے. ہمارے محلے میں ایک استاد صاحب ہے, وہ کہتے کہ کسی کے گھر یا ڈیرے میں پر جا کر قرآن مجید کی 30 پارے ختم کرنے کے بعد اگر گھر والے کچھ کھلائے, مثلا بریانی جو ہمارے ہاں پکائی جاتی ہے, وہ آپ نہ کھائے, مطلب وہ یہ ایسے کیوں کہتے ہیں؟ یہ تو اس سے پوچھو کہ ایسے کیوں کہتے. ختم قرآن کے بعد ختم کرنے والوں کے اعزاز و اکرام میں دعوت, ان کا تعاون
ان میں تحائف کی تقسیم قرآن اور سنت کے عین مطابق اور 1500 سالہ مسلمانوں کی امانت ہے، اس کے خلاف بات کرنے والے قرآن و سنت کے ابجد سے واقف نہیں۔ شیطان ہر کسی کے ساتھ حاضر ہو سکتا ہے تو حضور کیوں نہیں؟ شیطان تو ہر ایک کے ساتھ حاضر نہیں ہے، جس شخص کا جو شیطان ہے وہ اس کے ساتھ ہے، اور شیطان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ موجود رہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ منصب اور یہ ڈیوٹی نہیں ہے۔ اس لیے یہ سوال دو وجہ سے جاہلانہ ہے، ایک تو اس لیے کہ یہ سمجھتا ہے کہ ایک ہی شیطان پوری دنیا کو کور کرتا ہے، یہ بالکل غلط ہے اور قرآن کے خلاف ہے۔ قرآن کہتے ہیں ان الشیاطین، شیطان ایک نہیں بہت سارے ہیں، انہو یراکم ہو قبیلو۔ مشکات شریف کتاب القدر میں روایت ہے کہ بڑا شیطان ہر روز عصر کے بعد سمندر پر تخت بچھاتا ہے اور پوری دنیا کے شیاطین پیش ہوتے ہیں، کارگزاری سناتے ہیں۔ اس میں صاف آیا کہ بڑے شیطان کو پوری دنیا کا پتہ نہیں ہے جب تک کہ وہ وہاں کے مقامی شیطان آ کے اطلاع نہ دے، اس لیے یہ پرچی جہل سے نکلی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر دراز فرمائے۔ حضرت میں نے عمرہ کا ارادہ کیا ہے، پہلے 7 دن مکہ میں، پھر 8 دن مدینے میں، آخری 5 دن مکہ مقرر ہے۔ عرض ہے کہ میں نے نمازیں کیسے ادا کرنی ہیں؟ جماعت کے ساتھ نمازیں ادا کر اور کیا کرو گے؟ خدا نہ خواستہ چونکہ دونوں جگہ آپ کے 15 دن نہیں ہے، اگر جماعت چھوٹ گئی تو پھر فرض 4 2 پڑھنے پڑے۔ جاتے ہیں عمرے کے لیے تو یہ سوچو بھی نہیں کہ آپ کی جماعت نکلے گی۔ کیا منکرین حیات انبیاء اور عذاب قبر اہل سنت والجماعت میں شامل ہے؟ نہ۔ من انکر ان عذاب القبر کفر، خلاصۃ الفتاوی بزازیہ میں ہے کہ عذاب یا راحت قبر کا منکر کافر ہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر مبنی کسی کتاب کا نام بتا دے۔ مولانا کفایت اللہ صاحب کی تعلیم الاسلام بھی سنتوں پر مشتمل ہے۔ حکیم الامت مولانا اشرف علی کی مسلمان کے رات دن سنتوں پر مشتمل ہے۔ بیشتی زیور میں سنتوں کا اہتمام ہے۔ شیخ الحدیث مولانا زکریہ کی تبلیغ نصاب، اور جس کو آج کل تبلیغیان فضائل کے فضائل یا اصل کتاب تبلیغ نصاب ہے، اور اس کے ساتھ دوسری جلد فضائل صدقات، تقریباً سنت اور مستحبات سے لبریز علمی کتاب ہے۔ شرک اور بدعت کو جس مستند مضبوط انداز سے سمجھایا ہے، ہمارا دل و دماغ روشن ہو گیا۔ انشاءاللہ میرے ہونے والے بچے احسن العلوم سے عالم بنیں گے۔ آپ کے سر کہیں سے بھی بنے، اللہ ان کو نیک صالح توحید و سنت کے حاملین اور متصفین بنائے۔ زید نے بکر سے قسم کھا کر کہا کہ تمہیں یہ کام کرنا ہے۔ اب زید کے قسم کے کھانے سے کیا بکر پر وہ قسم لازم ہے؟ ہرگز نہیں۔ قسم جو کھائے وہ نبھائے، دوسرے کے لیے قسم کوئی معنی نہیں رکھتی۔ کیا عورت شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی نظر واجب کروزہ رکھ سکتی ہے؟ اگر شوہر جوان ہے اور موجود بھی ہے تو خطرہ ہے کہ اس کو دن میں ضرورت ہو جائے، تو اجازت لے لے بہتر ہے۔ مسلمان آدمی ہے، جب بیوی روزہ رکھے گی تو وہ دن بھر پرہیز کرے گا، اور اگر اس قسم کا نہیں ہے تو فقہا تو کہتے ہیں کہ جب خاون جوان ہے اور وہ گھر پر موجود ہے تو خاتون نفلی روزے بغیر خاون کی اجازت کے نہ رکھے، ورنہ مکروہ ہوگا۔ مقتول کے قاتل کو مقتول کے ورثاء کے علاوہ یا ورثاء کے کہنے پر کوئی دوسرا شخص قاتل کو قتل کر سکتا ہے؟ یہ تو قضاء قاضی شرط ہے، جب تک کہ عدالت میں ثابت نہ ہو جائے از خود اقدام جائز نہیں۔ میں ایک نوجوان لڑکا ہوں، میں ایک ٹیوشن سینٹر میں پڑھاتا ہوں، کیا وہاں میں نوجوان لڑکیوں کو پڑھا سکتا ہوں؟ جائز تو نہیں ہے، کیونکہ اس کا نقصان کا اندیشہ ہے۔ اگر بیچ میں پردہ اور حجاب ہے، میل جول آنا جانا رکا ہوا ہے درمیان میں، تو شاید ماں کراہیت کی گنجائش نکلے گی۔ بینک والے کی کمائی سے کھانا جائز ہے جبکہ وہ سودی لین دین کے حصے میں ملازم ہو، اور اگر وہ بینک کے غیر سودی نظام کا کوئی رکن ہے
تو اس کا تنخواہ زیادہ سے زیادہ مکروہ ہے، حرام بالکل نہیں. فرض نماز کے فوراً بعد استغفر اللہ پڑھنا چاہیے. جیا کیسی کوئی حدیث روایت کہ اگر کسی شخص نے اپنی پوری زندگی میں ترجمہ کے ساتھ قرآن نہیں پڑھا تو اندھا اٹھایا جائے گا؟ نہیں، ایسی کوئی روایت نہیں. احمد رضا کیسے آدمی تھا؟ دو ٹانگیں تھی، دو ہاتھ تھے، دو آنکھیں، سر پیر جیسے آدمی ہوتا ہے، البتہ میٹھا اور حلوہ زیادہ شوق سے کھاتا. اسی چکر میں علماء حق، علماء توحید و سنت کا دشمن بنا ہوا تھا. ایک شخص نے دوسرے شخص کو دھمکی دی تو فلاں شخص کو قتل کر دو، یا عورت نے زنا کی طرح مجبور کیا ہوا ہے، اگر یہ کام نہیں کرو گے تو قتل کر دیں گے، تو اس صورت میں اس شخص پر شرعی حکم کیا ہے؟ وہ قتل ہو جائے، گناہ نہ کرے، شہید مرے. فرض نماز کے آخری قاعدے میں درود شریف کے بعد پڑھنے والا سب سے افضل دعا ربنا آتنا فی الدنیا، اس کے بعد رب انی ظلمت نفسی. گھر کی بنیادوں میں جانور ذبح کر کے خون ڈالنا کیسا ہے؟ حرام، نہ جائے. خون تو نجاست غلیظہ ہے، جیسے پیشاب پاخانہ ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اس گھر میں ہمیشہ خون ہوگا، یہاں لاشیں گرے گی، اور یہ لوگ کبھی بھی سکون سے نہیں رہے گی. کیا مسجد داخل ہوتے وقت کی دعا اس ترتیب سے پڑھنی ہے؟ پہلے اعتکاف کی نیت، پھر درود شریف، پھر مسجد میں داخل. صحیح ہے، کوئی حرج نہیں. پوچھنا ہے کہ میں سونے کا کاروبار کرتا ہوں اور سونے کے دام روز اب اوپر نیچے ہوتے ہیں، تو میں خریدتا ہوں اور جب ہونے کی سونے کی قیمت بڑھ جاتی ہے تو اسے بیچتا ہوں، کیا ایسا کرنا ناجائز نہیں؟ درست ہے. کاروبار اسی کو کہتے ہیں کہ اچھے دنوں کا انتظار ہو. قرآن پاک کے جو صفحے شہید ہو جائے تو ان کو پانی میں بہانا جائز ہے، یا آپ صحیح طریقہ بتائیں؟ یہی طریقہ صحیح ہے جو آپ نے لکھا، چلتے ہوئے یا بہت زیادہ پانی میں ڈالا جائے. اگلے ہفتے میرا حفظ مکمل ہو رہا ہے، پوچھ رہے ہیں کہ ختم حفظ کے مسنون اعمال کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو اکٹھے کرو، گھر میں بہترین کھانا پکواؤ، اور پھر کچھ صورتیں اور آیتیں ان کی موجودگی میں پڑھ لو، وہ دعا کر لے، اور آپ اس کے بعد ان کو کھانا کھلائے، ان کی دعائیں لیں. استاذ کو بہترین انعام و اکرام کرے، قیمتی بیش بہا لباس اللہ نے توفیق دی، لاکھوں روپے اپنا ہزاروں لفافہ بھر کے اس کی خدمت میں پیش کرو. اللہ، بینک والوں کی بیٹی سے شادی کرنا کیسا ہے؟ بینک والے مسلمان ہیں، کافر نہیں ہیں. تمام بینکر حرام خور نہیں ہیں، ان میں حلال کام بھی ہے، اس لیے ان سے رشتہ یا ان کا کھانا درست اور صحیح. دعا گو ہوں اللہ کی عمر کا، امین. عرضی کے بندے کے گھر میں کچھ پریشانی ہے، دعا فرمائے، میں دعا کرتا ہوں. دعا میرے دوست کے بھائی کا آپریشن کے لیے دعا فرمائے، اللہ کامیاب فرمائے. والدہ شدید بیمار ہے، نمازیوں سے دعا، آمین. اللہ تعالیٰ سب کی دعا ان کے حق میں مفید بنائے، ہماری خاندانی اور بیرونی رنجشوں کو دور فرمائے، آمین. میں آپ کو اپنے دوست عالم مولانا کوکر، جن کا تعلق امریکہ سے ہیں، آپ کی تفسیر قرآن سن کر بہت متاثر ہوئے، خصوصی سلام شکریہ دعا کیا، آمین. بہت مہربانی، ہمارا سلام دعا شکریہ مولانا کی خدمت میں بھیج دو. میرا بھائی کمال ولد محمد دین افریدی بہت بیمار ہے اس وقت، وہ اسپتال میں، اللہ زندگی سے اچھے بات آ فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. دعا کے وقت دعا ہاتھ کھلے ہو، آسمان کی طرف ہو اور سینے کے سیدھ میں ہو، یہ سنت ہے. دعا کے وقت ہاتھ ادھر ادھر کرنا، کھیل کود کرنا یا چہرے پہ لپٹنا، یہ نحوست بدبختی کی علامت ہے. دعا کے وقت دعا میں متوجہ رہو، اللہ کے فضل و رحمت سے امیدوار رہو، نعمت خوشیاں مانگو، بلا و آفات بیماریوں سے پناہ مانگو. جن کا حق ہے ان کے لیے دعا کر لو. جن لوگوں نے بیماروں کے لیے کہا، اللہ ان سب کو صحت شفا دے. جنہوں نے اپنے اقتصادی تکالیف کے لیے کہا، اللہ رزق حلال کے خزانے متوجہ فرمائے. جن کے اور درد و غم، رنجش و تکلیف صدمے ہیں، اللہ خزائن رحمت و احسان نصیب فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.